الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن کریم میں نمازوں کی ادائیگی کی طرف کئی جگہ توجہ دلائی گئی ہے، کہیں نمازوں کی حفاظت کا حکم ہے، کہیں اس میں باقاعدگی اختیار کرنے کا حکم ہے، کہیں اس کے وقت پر ادائیگی کا حکم ہے، اور پھر اس کے لیے اوقات بھی بتا دیے کہ نماز کی ادائیگی کے لیے فلاں فلاں اوقات ہیں جن پر مومن کو عمل کرنا چاہیے، اس کی پابندی کرنی چاہیے. غرض کے نمازوں کی ادائیگی اور اس کی فرضیت کے بارے میں بار بار خدا تعالیٰ نے ایک مومن کو تلقین فرمائی، اور سب سے بڑھ کر یہ فرمایا کہ انسانی پیدائش کا مقصد ہی عبادت ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ جن و انس کی پیدائش کا مقصد ہی عبادت ہے، لیکن انسان اس مقصد کو پہچانتا نہیں اور اس سے دور ہٹا ہوا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری پیدائش کی اصل غرض یہ رکھی ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، مگر جو لوگ اس اصلی اور فطری غرض کو چھوڑ کر حیوانوں کی طرح زندگی کی غرض صرف کھانا پینا اور سو رہنا سمجھتے ہیں، وہ خدا تعالیٰ کے فضل سے دور جا پڑتے ہیں، اور خدا تعالیٰ کی ذمہ داری ان کے لیے نہیں رہتی. بس یہ غرض ہے جو ایک ایمان کا دعویٰ کرنے والے کو اپنی تمام تر کوششوں سے، توجہ سے پوری کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے وارث بنتے رہیں، اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرتے رہیں. اور عبادت کی غرض کس طرح پوری ہوتی ہے، اس کے لیے اسلام نے ہمیں پانچ وقت کی نمازوں کی ادائیگی کا حکم دیا ہے. ایک روایت حدیث میں ہے کہ نماز عبادت کا مغز ہے، بس اس مقصد کو حاصل کر کے ہی ہم عبادت کا مقصد پورا کر سکتے ہیں. ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم نے اس زمانے کے امام کو مانا، جنہوں نے ہمیں عبادتوں کے صحیح طریقے سکھائے، ہمیں حکمت سکھائی کہ کس لیے باتیں کرنی ضروری ہیں. بار بار متعدد موقعوں پر اپنی جماعت کو نمازوں کی طرف توجہ دلائیے. اس کی تفصیلات اور جزیات بتائی ہیں، اس کی حکمت اور ضرورت بتائی ہے، تاکہ ہم اپنی نمازوں کی اہمیت کو سمجھیں اور اس میں حسن پیدا کر سکیں. اس وقت میں حضرت مسیح علیہ السلام کے پاس اقتباسات اس حوالے سے پیش کروں گا. بعض دفعہ موسم کی شدت یا راتیں چھوٹی ہونے کی وجہ سے خاص طور پر فجر کی نماز میں سستی ہو جاتی ہے. عمومی طور پر
ظہر عصر کی نمازیں لوگ یا جمع کر لیتے ہیں یا بعض دفعہ صحیح طرح بلکہ بعض لوگوں کو میں دیکھا ادائی نہیں کرتے کام کی زیادتی کی وجہ سے. تو چاہے موسم کی شدت ہو، راتوں کی نیند پوری نہ ہونا ہو، کام میں مصروفیت ہو، اس وجہ سے لوگ نمازیں یا تو چھوڑ دیتے ہیں یا پھر بعض دفعہ ایسے بھی ہیں بعض لوگ کہتے ہیں جی ہم نے تین نمازیں جمع کر لیں. آج کل یہاں ان ملکوں میں بڑی تیزی سے نماز کا پیچھے آ رہا ہے اور اب نظر آتا ہے فجر کی نماز پہ بھی کہ ایک ڈیڑھ صف کی کمی ہونی شروع ہو گئی ہے. بعض لوگ جو باہر سے آئے ہوئے ہیں ان کی وجہ سے کبھی کبھی تعداد زیادہ بھی ہو جاتی ہے، لیکن مقامی لوگوں کو اس طرح توجہ کرنی چاہیے جو مساجد کے قریب رہتے ہیں، جن کے حلقے ہیں، کہ اپنی مساجد میں یا اپنے نماز سینٹروں میں باقاعدہ نماز کی ادائیگی کے لیے جایا کریں، خاص طور پر فجر کی ادائیگی کے لیے. اور صرف یہاں نہیں بلکہ دنیا کے ہر ملک میں اس کے لیے کوشش ہونی چاہیے کہ مسجدوں کو آباد کریں، خاص طور پر اگر عہدیدار اور جماعتی کارکنان واقفین زندگی اس طرح توجہ دیں تو نمازوں کی حاضری بہت بہتر ہو سکتی ہے. نمازوں کو باقاعدہ اور التزام سے پڑھنے کے بارے میں دستقدس مسیح علیہ السلام یہ کا فرماتے ہیں، ایک مجلس میں آپ نے فرمایا کہ نمازوں کو باقاعدہ التزام سے پڑھو. بعض لوگ صرف ایک ہی نماز کو پڑھ لیتے ہیں، وہ یاد رکھیں کہ نمازیں معاف نہیں ہوتیں، یہاں تک کہ پیغمبروں تک کو معاف نہیں ہوئیں. ایک حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نئی جماعت آئی، انہوں نے نماز کی معافی چاہی کہ ہماری مصروفیات ہیں، کام کی زیادتی ہے، ہمیں نماز معاف کر دیں. آپ نے فرمایا کہ جس مذہب میں عمل نہیں وہ مذہب کچھ نہیں، اس لیے اس بات کو خوب یاد رکھو اور اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق اپنے عمل کر لو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نشانوں میں سے ایک یہ نشان یا یہ بھی نشان ہے کہ آسمان اور زمین اس کے امر سے قائم رہ سکتے ہیں. بعض دفعہ وہ لوگ جن کی طبیعت کی طرف مائل ہیں کہاں کرتے ہیں کہ نیچری مذہب قابل اتباع ہے، کیونکہ اگر حفظ صحت کے اصولوں پر عمل نہ کیا جائے تو تقوی اور طہارت سے کیا فائدہ ہوگا. دنیا دار اس بات کی طرف کرتے ہیں کہ بہت سارے اصول ہیں، ان پر عمل کرنا چاہیے جو دنیاوی اصول ہیں، اگر وہ ہوں صحت کے بارے میں مثلاً اس چیزوں پہ عمل کرنا ہے، اگر اس پہ عمل نہیں کرو گے صحت نہیں ہوگی، وہ تقویٰ اور طہارت کس طرح قائم رہ سکتی ہے اور کیا اس کا فائدہ ہے تقویٰ صرف قائم رکھنے کا. حضرت مسیح فرماتے ہیں کہ واضح رہے کہ اللہ تعالیٰ کے نشانوں میں سے یہ بھی ایک نشان ہے کہ بعض وقت ادویات بیکار رہ جاتی ہیں اور حفظ صحت کے اسباب بھی کسی کام نہیں آ سکتے، نہ دوا کام آ سکتی ہے نہ طبیب حاذق، لیکن اگر اللہ تعالیٰ کا امر ہو تو الٹا سیدھا ہو جایا کرتا ہے. بس اللہ تعالیٰ کا فضل اصل چیز ہے، یہ کسی کا خیال غلط ہے کہ صحت ہے تو سب کچھ ہے، یا فلاں فلاں کام کرنے سے صحت قائم رہے گی، یا بیمار ہوں گا تو فلاں دوائی لینے سے صحت ہو جائے گی. یہ سب چیزیں جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے چلتی ہیں،
اور اللہ تعالیٰ کا حکم اگر نہیں ہوگا تو سب بیکار ہے. بس جس کے حکم سے یہ سب چیزیں چل رہی ہیں اس کے آگے ہمیں جھکنے کی ضرورت ہے, اس کی عبادت کی ضرورت ہے, اس سے تعلق پیدا کرنے کی ضرورت ہے. بس نمازیں جہاں مقصد پیدائش کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہیں وہاں ہمیں آفات اور مشکلات سے بھی بچاتی ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حضور جھک کے بہت ساری کام ایسے ہیں جو بظاہر ناممکن ہوتے ہیں لیکن اللہ سے تعلق ہو تو ممکن بن جاتے ہیں. بس جو کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہوتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو سمیٹنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے. وسیم عدیہ السلاۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اصل بات یہی ہے کہ خدا جو چاہتا ہے کرتا ہے, ویرانے کو آبادی اور آبادی کو ویرانہ بنا دیتا ہے. دیکھو شہر بابل کے ساتھ کیا کیا, جس جگہ انسان کا منصوبہ تھا کہ آبادی ہو وہاں مشیت ازدی نے ویرانہ بن مشیت ازدی سے ویرانہ بن گیا اور الوؤں کا مسکن ہو گیا, اور جس جگہ انسان چاہتا تھا کہ ویرانہ ہو وہ دنیا بھر کے لوگوں کا مرجع ہو گیا, یعنی مکہ خانہ کعبہ. بس خوب یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دعا اور تدبیر پر بھروسہ کرنا حماقت ہے. اپنی زندگی میں ایسی تبدیلی پیدا کر لو کہ معلوم ہو کہ گویا نئی زندگی ہے. استغفار کی کثرت کرو, جن لوگوں کو کثرت اشغال دنیا کے باعث کم فرصتی ہے ان کو سب سے زیادہ ڈرنا چاہیے. جو سمجھتے ہیں کہ دنیا کے مشاغل ہمیں بہت ہیں, مصروفیات بہت ہیں اور فرصت نہیں عبادتوں کی نمازوں کی, ان کو سب سے زیادہ ڈرنا چاہیے. ملازمت پیشہ لوگوں سے اکثر فرائض خداوندی فوت ہو جاتے ہیں, اس لیے مجبوری کی حالت میں ظہر و عصر اور مغرب و عشاء کی نمازوں کا جمع کر کے پڑھ لینا جائز ہے. میں یہ بھی جانتا ہوں, آپ فرماتے ہیں کہ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اگر حکام سے نماز پڑھنے کی اجازت طلب کر لی جائے تو وہ اجازت دے دیا کرتے ہیں. جہاں انسان نوکری کرتا ہے, ملازمت کرتا ہے, اگر ان افسروں پر اچھا اثر ہو اور ان سے اجازت لی جائے نمازوں کی تو اجازت دے دیتے ہیں نماز پڑھنے کی. فرمایا نیز اعلیٰ حکام کی طرف سے ماتحت افسروں کو اس بارے میں خاص ہدایات ملی ہوئی ہوتی ہیں, بعض جگہ ہدایات ہوتی بھی ہیں. فرمایا کہ ترک نماز کے لیے ایسے بے جا عذر بجز اپنے نفس کی کمزوری کے اور کوئی نہیں. حقوق اللہ اور حقوق العباد میں ظلم و زیادتی نہ کرو, اپنے فرائض منصبی نہایت دیانتداری سے بجا لاؤ. پھر صرف نمازیں ہی نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر آپ ہم سے توقع رکھتے ہیں, اور اس بارے میں نوافل اور تہجد کی طرف توجہ دلاتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ اس زندگی کے کل انفاس اگر دنیاوی کاموں میں گزر گئے تو آخرت کے لیے کیا ذکر کیا ذخیرہ کیا. اگر سارے وقت ہر سانس ہر لمحہ انسان نے دنیا داری کے کمانے میں صرف کر دیا تو آخرت کے لیے کیا جمع کیا. فرمایا کہ تہجد میں خاص کر اٹھو اور ذوق اور شوق سے ادا کرو, درمیانی نمازوں میں بباعث ملازمت کے ابتلاء آ جاتا ہے. فرمایا کہ رازق اللہ تعالیٰ ہے, نماز اپنے وقت پر ادا کرنی چاہیے, زہر و عصر کی کبھی کبھی جمع ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ضعیف لوگ ہوں گے اس لیے یہ گنجائش رکھتی, مگر یہ گنجائش تین نمازوں کے جمع کرنے میں نہیں ہو سکتی. جبکہ ملازمت میں اور دوسرے کئی امور میں لوگ سزا پاتے ہیں اور مورد عطاب حکام ہوتے ہیں تو اگر اللہ تعالیٰ کے لیے تکلیف اٹھاویں تو کیا خوب ہے. آخر دنیاوی ملازمتوں میں دنیاوی کاموں میں بھی لوگ سزا پاتے ہیں اور تکلیف اٹھاتے ہیں بعض دفعہ, تو نمازیں پڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی خاطر اگر تھوڑی سی تکلیف اٹھا لی تو یہ تو فائدہ ہی فائدہ ہے. بس ایک مومن کو یاد رکھنا چاہیے ہمیشہ
اب راتیں چھوٹی آ رہی ہیں، نہ چھوٹی راتیں نماز کے قضا کرنے سے روکیں یا بالکل ادا نہ کرنے سے روکیں، اور نہ دنیاوی کاموں کی مصروفیات اس کے رستے میں روک بنے۔ بس اس لحاظ سے ہمیں ہر وقت اپنے نفس کا محاسبہ کرتے رہنے کی ضرورت ہے۔ ہم میں سے بہت سے نماز ایک فرض سمجھ کر ادا تو کرتے ہیں لیکن اس کی حقیقت کو صحیح طور پر نہیں جانتے۔ اس کی وضاحت فرماتے ہوئے ایک موقع پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ نماز کیا ہے؟ یہ خاص دعا ہے، مگر لوگ اس کو بادشاہوں کا ٹیکس سمجھتے ہیں، مجبوری سے دے رہے ہیں، ادا کر رہے ہیں، گویا کہ ٹیکس لگا ہوا ہے۔ نادان اتنا نہیں جانتے کہ بھلا خدا تعالیٰ کو ان باتوں کی کیا حاجت ہے، اس کے غناء ذاتی کو اس بات کی کیا حاجت ہے کہ انسان دعا، تسبیح اور تحلیل میں مصروف ہے، بلکہ اس میں انسان کا اپنا ہی فائدہ ہے کہ وہ اس طریق پر اپنے مطلب کو پہنچ جاتا ہے۔ فرمایا، مجھے یہ دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ آج کل عبادات اور تقویٰ اور دینداری سے محبت نہیں ہے۔ اس کی وجہ ایک عام زہریلا اثر رسم کا ہے، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی محبت سرد ہو رہی ہے، اور عبادت میں جس قسم کا مزہ آنا چاہیے وہ مزہ نہیں آتا۔ دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں جس میں لذت اور ایک خاص حظ اللہ تعالیٰ نے نہ رکھا ہو۔ فرمایا کہ جس طرح پر ایک مریض ایک عمدہ سے عمدہ خوش ذائقہ چیز کا مزہ نہیں اٹھا سکتا اور وہ اسے تلخ یا بالکل پھیکا سمجھتا ہے، بعض منہ بدمزہ ہو جاتا ہے بیماری کی وجہ سے، اسی طرح وہ لوگ جو عبادت الہی میں حظ اور لذت نہیں پاتے ان کو اپنی بیماری کا فکر کرنا چاہیے، کیونکہ جیسا میں نے ابھی کہا ہے، دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس میں خدا تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی لذت نہ رکھی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا، تو پھر کیا وجہ ہے کہ اس عبادت میں اس کے لیے لذت اور سرور نہ ہو؟ ایک طرف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے پیدا ہی عبادت کے لیے کی ہے، پھر اس میں کوئی لذت بھی نہیں رکھی۔ فرمایا کہ لذت اور سرور تو ہے، مگر اس سے حظ اٹھانے والا بھی تو ہو، اس سرور سے کوئی حاصل کرنے والا بھی تو ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اب انسان جب کہ عبادت ہی کے لیے پیدا ہوا ہے، ضروری ہے کہ عبادت میں لذت اور سرور بھی درجہ غایت کا رکھا ہو۔ اس بات کو ہم اپنے روزمرہ کے مشاہدے اور تجربے سے خوب سمجھ سکتے ہیں۔ ہر کام میں اللہ تعالیٰ نے لذت سرور رکھا ہے، اور روزمرہ کے جو کام ہیں ان سے اس کا پتہ چلتا ہے، مشاہدے میں آتی ہیں باتیں۔ فرمایا کہ مثلا دیکھو، اناج اور تمام خوردنی اور نوشیدنی اشیاء، جو بھی کھانے والی چیزیں ہیں، انسان کے لیے پیدا ہوئی ہیں، تو کیا ان سے وہ ایک لذت اور حظ نہیں پاتا؟ بڑے مزیدار کھانے پکے ہوں، بڑا مزہ آتا ہے۔ کیا اس ذائقے مزے اور احساس کے لیے اس کے منہ میں زبان موجود نہیں؟ کیا وہ خوبصورت اشیاء دیکھ کر، نباتات ہوں یا جمادات، حیوانات ہوں یا انسان، حظ نہیں پاتا؟ کھانے کا مزہ بھی لیتا ہے، خوبصورتی کا مزہ بھی اس کو آنکھوں کے ذریعے سے لطف اٹھاتا ہے، خوبصورت چیز دیکھ کے۔ کیا دل خوشکن اور سریلی آوازوں سے اس کے کان محسوس نہیں ہوتے؟ کان رکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے، اب کانوں میں سریلی آوازیں پہنچیں تو اس سے دل خوش ہوتا ہے۔ پھر کیا کوئی دلیل اور بھی اس عمر کے اس بات کے لیے مطلوب ہے کہ عبادت میں لذت نہیں؟ ان ساری چیزوں میں تو لذت ہے، ان سے تو سرور ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی، لیکن عبادت میں اگر لذت نہیں ہے تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ یہ ساری باتیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ یقیناً عبادت میں بھی اللہ تعالیٰ نے لذت رکھی ہے۔
فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے عورت اور مرد کو جوڑا پیدا کیا اور مرد کو رغبت دی ہے. اب اس میں زبردستی نہیں بلکہ ایک لذت بھی دکھلائی ہے. اگر محض توالد و تناسل ہی مقصود بذات ہوتا تو مطلب پورا نہ ہو سکتا. فرمایا خدا تعالیٰ کی علت غائب بندوں کا پیدا کرنا تھا اور اس سبب کے لیے ایک تعلق عورت مرد میں قائم کیا اور ضمناً اس میں ایک حظ رکھ دیا جو اکثر نادانوں کے لیے مقصود بذات ہو گیا. بعض لوگ دنیا دار صرف یہی سمجھتے ہیں کہ یہی ہمارا مقصد ہے. فرمایا کہ اسی طرح سے خوب سمجھ لو کہ عبادات میں کوئی بوجھ اور ٹیکس نہیں, اس میں بھی ایک لذت اور سرور ہے, اور یہ لذت اور سرور دنیا کی تمام لذتوں اور تمام حضوظ نفس سے بالا تر اور بلند ہے. اور فرماتے ہیں کہ جیسے ایک مریض کسی عمدہ سے عمدہ خوش ذائقہ غذا کی لذت سے محروم ہے, اسی طرح پر ہاں ٹھیک ایسا ہی وہ کمبخت انسان ہے جو عبادت الہی سے لذت نہیں پا سکتا. اگر ایک مریض ایک اچھی غذا اپنے مرض کی وجہ سے, بیماری کی وجہ سے, منہ کڑوا ہونے کی وجہ سے اس کو پسند نہیں آتی, اس کا ذائقہ محسوس نہیں ہوتا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کھانا خراب ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مریض ہے. اسی طرح جو نماز اور عبادت سے حظ نہیں اٹھاتا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ نمازوں میں حظ نہیں ہے یا لطف نہیں رکھا اللہ تعالیٰ نے, رکھا ہے, لیکن انسان کی اپنی طبیعت, بیماری, بدذوقی اس کو اس سے لطف نہیں اٹھاتی. بس ہمیں ایسی باتوں کی تلاش کرنی چاہیے جس میں لذت و سرور ہو, نہ کہ صرف ایک بوجھ سمجھ کر گلے سے اتارا جائے. جب ایسی صورت ہوگی تو پھر جیسا کہ میں نے کہا, بعض لوگ لمبی راتوں میں تو فجر کی نماز پہ آ جاتے ہیں, اب چھوٹی راتیں ہوں تو فجر کی نماز پہ آنا چھوڑ دیتے ہیں, ان کی پھر توجہ اس طرف رہے گی تاکہ سرور حاصل ہو اور باقی نمازوں کی ادائیگی کا بھی خیال رہے گا. پھر لذت و سرور کے مضمون کو مزید بیان فرماتے ہوئے ایک جگہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ غرض میں دیکھتا ہوں کہ لوگ نمازوں میں غافل اور سست اس لیے ہوتے ہیں کہ ان کو اس لذت و سرور سے اطلاع نہیں جو اللہ تعالیٰ نے نماز کے اندر رکھا ہے, اور بڑی بھاری وجہ اس کی یہی ہے کہ اس کو, یعنی کہ ان کو پتہ نہیں اس کا. پھر شہروں اور گاؤں میں تو اور بھی سستی اور غفلت ہوتی ہے, 150واں حصہ بھی تو پوری مستعدی اور سچی محبت سے اپنے مولا حقیقی کے حضور سر نہیں چکاتا. پھر سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کیوں ان کو اس لذت کی اطلاع نہیں اور نہ کبھی انہوں نے اس مزے کو چکھا, اور مذہب میں ایسے احکام نہیں ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے کاموں میں مبتلا ہوتے ہیں اور مؤذن اذان دے دیتا ہے, پھر وہ سننا بھی نہیں چاہتے, گویا ان کے دل دکھتے ہیں. یعنی اذان کی آواز سنی تو سننا بھی نہیں چاہتے کہ اوہو اب تو نماز پہ جانا پڑے گا, یا توجہ ہی نہیں دیتے. یہ لوگ بہت ہی قابل رحم ہیں. بعض لوگ یہاں بھی ایسے ہیں کہ ان کی دکانیں دیکھو تو مسجدوں کے نیچے ہیں مگر کبھی جا کر کھڑے بھی تو نہیں ہوتے. بس میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ سے نہایت سوز اور ایک جوش کے ساتھ یہ دعا مانگنی چاہیے کہ جس طرح پھلوں اور اشیاء کی طرح طرح کی لذتیں عطا کی ہیں, نماز اور عبادت کا بھی ایک بار مزہ چکھا دے. فرمایا کہ کھانے کی, پھلوں کی, باقی چیزوں کا مزہ آتا ہے نا زبان میں, اسی طرح اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کا بھی مزہ چکھا دے. فرمایا کہ کھایا ہوا یاد رہتا ہے. دیکھو اگر کوئی شخص کسی خوبصورت کو ایک سرور کے ساتھ دیکھتا ہے تو وہ اسے خوب یاد رہتا ہے, اور پھر اگر کسی بدشکل اور مکروہ حیات کو دیکھتا ہے تو اس کی ساری حالت باعتبار اس کے مجسم ہو کر سامنے آ جاتی ہے. خوبصورتی بھی یاد رہتی ہے, بدصورتی بھی یاد رہتی ہے. ہاں اگر کوئی تعلق نہ ہو تو کچھ یاد نہیں رہتا. اسی طرح بے نمازوں کے نزدیک نماز ایک تاوان ہے کہ ناحق صبح اٹھ کر سردی میں وضو کر کے خواب راحت چھوڑ کر
کئی قسم کی آسائشوں کو کھو کر پڑھنی پڑتی. اصل بات یہ ہے کہ اسے بیزاری ہے, وہ اس کو سمجھ نہیں سکتا. اس لذت اور راحت سے جو نماز میں ہے اس کو اطلاع نہیں ہے, پھر نماز میں لذت کیوں کر حاصل ہو؟ فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں کہ ایک شرابی اور نشے باز انسان کو جب سرور نہیں آتا تو وہ پے در پے پیالے پیتا جاتا ہے, یہاں تک کہ اس کو ایک قسم کا نشہ آ جاتا ہے. دانش مند اور بزرگ انسان اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. یہ جو نصیحت ہے, یہ نمونہ جو ہے نشے باز کا بھی, اس سے بھی ایک عقل مند انسان فائدہ اٹھا سکتا ہے. اور وہ یہ کیا فائدہ اٹھائے کہ نماز پر دوام کرے اور پڑھتا جائے. مزہ آتا ہے یا نہیں آتا, اس کوشش میں ہو کہ مجھے مزہ آئے, اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرے اور باقاعدگی اختیار کرے, پڑھتا جائے یہاں تک کہ اس کو سرور آ جاوے. اور جیسے شرابی کے ذہن میں ایک لذت ہوتی ہے جس کا حاصل کرنا اس کا مقصود بذات ہوتا ہے, اسی طرح سے ذہن میں اور ساری طاقتوں کا رجحان نماز میں اسے سرور کا حاصل کرنا ہو, اور پھر ایک خلوص اور جوش کے ساتھ کم از کم اس نشے باز کے اضطراب اور قلق و کرب کی مانند ہی ایک دعا پیدا ہو کر وہ لذت حاصل ہو. ایک کرب پیدا ہو, ایک قلق پیدا ہو, اس کی وجہ سے دعا ہو. تو فرمایا کہ میں کہتا ہوں اور سچ سچ کہتا ہوں کہ یقیناً یقیناً وہ لذت حاصل ہو جائے گی. پھر نماز پڑھتے وقت ان مفاد کا حاصل کرنا بھی ملحوظ ہو جو اس سے ہوتے ہیں, اور احسان پیش نظر رہے. فرمایا کہ ان الحسنات یذہبن السیئات, کہ نیکیاں بدیوں کو زائل کر دیتی ہیں, بس ان حسنات کو اور لذات کو دل میں رکھ کر دعا کرے کہ وہ نماز جو کہ صدیقوں اور محسنوں کی ہے وہ نصیب کرے. یہ دعا ہو. فرمایا کہ یہ جو فرمایا ہے کہ ان الحسنات یذہبن السیئات, یعنی نیکیاں یا نماز بدیوں کو دور کرتی ہیں, یا دوسرے مقام پر فرمایا ہے کہ نماز فواہش اور برائیوں سے بچاتی ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ باوجود نماز پڑھنے کے پھر بدیاں کرتے ہیں. یہ بھی نظر آتا ہے دنیا میں, بڑی نمازیں پڑھ رہے ہوتے ہیں بظاہر لیکن بدیاں کرتے ہیں. اس کا جواب یہ ہے, فرمایا اس کا جواب یہ ہے کہ نمازیں پڑھتے ہیں مگر نہ روح اور راستی کے ساتھ, سچائی کے ساتھ اور دل لگا کر اور روح کی گہرائی سے نماز نہیں پڑھتے. وہ صرف رسم اور عادت کے طور پر ٹکرے مارتے ہیں, ان کی روح مردہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کا نام حسنات نہیں رکھا, اور یہاں جو حسنات کا لفظ رکھا, الصلات کا لفظ نہیں رکھا, باوجود کہ معنی وہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ تا نماز کی خوبی اور حسن و جمال کی طرف اشارہ کرے کہ وہ نماز بدیوں کو دور کرتی ہے, جو اپنے اندر ایک سچائی کی روح رکھتی ہے اور فیض کی تاثیر اس میں موجود ہے. وہ نماز یقیناً یقیناً برائیوں کو دور کرتی ہے. نماز نشست و برخاست کا نام نہیں ہے, نماز کا مغز اور روح وہ دعا ہے جو ایک لذت و سرور اپنے اندر رکھتی ہے. پھر نماز کی مختلف حالتوں کی حکمت اور جو اثر ان کا ہم پر ہونا چاہیے, اس کی تفصیل بیان فرماتے ہوئے جگہ ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ یاد رکھو صلاۃ میں حال اور قال دونوں کا جمع ہونا ضروری ہے. یعنی اپنی ایسی کیفیت ہی پیدا ہو, ایسی حالت پیدا ہو جو نماز کی حالت ہونی چاہیے, اور دوسرے یہ بھی احساس ہو کہ انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہے, اسے باتیں کر رہا ہے. فرمایا کہ بعض وقت اعلام تصویری ہوتا ہے, یعنی تصویری حالت پیدا ہوتی ہے, ایسی شکل پیدا ہوتی ہے جس کو تصویری شکل دی جاتی ہے, ایسی تصویر دکھائی جاتی ہے. فرمایا ایسی تصویر دکھائی جاتی ہے جس سے دیکھنے والے کو پتہ ملتا ہے کہ اس کا منشا یہ ہے. ایسا ہی صلاۃ میں منشاء الہی کی تصویر ہے. نمازیں جو ہیں اس کی جو مختلف حالتیں ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے انسان سے, اس کا تصویری ایک نمونہ قائم کیا گیا ہے. فرمایا کہ نماز میں جیسے زبان سے کچھ پڑھا جاتا ہے, ویسے ہی اعضاء و جوارح حرکات سے کچھ دکھایا بھی جاتا ہے. نماز میں جو ہم پڑھتے ہیں منہ سے, ہماری جو حرکتیں ہیں ان کا اظہار بھی
اس ان الفاظ کے ساتھ ہونا چاہیے. فرمایا جب انسان کھڑا ہوتا ہے اور تحمید و تسبیح کرتا ہے اس کا نام قیام رکھا. اب ہر ایک شخص جانتا ہے کہ حمد و ثناء کے مناسب حال قیام ہی ہے. جب انسان کھڑا ہو تسبیح و تحمید کر رہا ہو حمد و ثناء اللہ تعالیٰ ہی کر رہا ہو تو کھڑا ہو کے کرتا ہے. فرمایا کہ دیکھو بادشاہوں کے سامنے جب قصائد سنائے جاتے ہیں تو آخر کھڑے ہو کر پیش کرتے ہیں. تو ادھر ظاہری طور پر قیام رکھا ہے اور ادھر زبان سے حمد و ثناء بھی رکھی ہے. مطلب اس کا یہی ہے کہ روحانی طور پر بھی اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑا ہو. جب کھڑا ہو سامنے اور سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہو حمد و ثناء کر رہا ہو تو روحانی طور پر بھی یہ قیام نظر آنا چاہیے, دل پہ اثر ہونا چاہیے. فرمایا کہ حمد ایک بات پر قائم ہو کر کی جاتی ہے. جو شخص مصدق ہو کر کسی کی تعریف کرتا ہے تو وہ ایک رائے پر قائم ہو جاتا ہے. جھوٹی تعریفیں تو نہیں ہوتی. کسی کی تعریف کی جاتی ہے اگر حقیقی سچا انسان ہے تو کسی کی تصدیق کر کے تعریف کرتا ہے. فرمایا کہ اس الحمدللہ کہنے والے کے واسطے ضروری ہوا کہ وہ سچے طور پر الحمدللہ اسی وقت کہہ سکتا ہے کہ پورے طور پر اس کو یقین ہو جائے کہ جمیع اقسام محمد کے اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں. تمام قسم کی جو تعریفیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. جب یہ بات دل میں انشراح کے ساتھ پیدا ہو گئی تو یہ روحانی قیام ہے. جب دل میں پیدا ہو جائے گی یہ بات کہ سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں, وہی سب تعریفوں کے قابل ہے اور اسی کی تعریف کرنی چاہیے اور اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا نہیں جس کی تعریف کی جائے, تو یہ صرف ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا نہیں قیام بلکہ یہ روحانی قیام ہو جائے گا پھر, کیونکہ دل اس پر قائم ہو جاتا ہے اور پھر سمجھا جاتا ہے کہ وہ کھڑا ہے, حال کے موافق کھڑا ہو گیا تاکہ روحانی قیام نصیب ہو. یہ اس کی حالت ہے, جو دلی حالت ہے اس کے مطابق کھڑا ہو گیا. پھر رکوع میں سبحانہ ربی العظیم کہتا ہے. قاعدے کی بات ہے کہ جب کسی کی عظمت مان لیتے ہیں تو اس کے حضور جھکتے ہیں. عظمت کا تقاضا ہے کہ اس کے لیے رکوع کرے. بس سبحانہ ربی العظیم زبان سے کہا اور حال سے جھکنا دکھا دیا. زبان نے اللہ تعالیٰ کی عظمت کا اظہار کیا, اس کی پاکیزگی بیان کی اور اس کے ساتھ ہی انسان رکوع میں چلا گیا, جھک گیا. یہ اس قول کے ساتھ حال دکھایا, یعنی وہ بات منہ سے نکلی اور ساتھ ہی حالت جو طاری ہو گئی وہ جھکنے کی تھی, رکوع کی تھی. پھر تیسرا قول ہے سبحان ربی العلیٰ. اعلیٰ افل و تفضیل سے افل و تفضیل ہے, یعنی فضیلت دینے کی عملی شکل ہے. یہ سجدہ کی حالت ہے, مطلب ہے یا اظہار ہے فضیلت کا, اعلیٰ ترین اظہار ہے. یہ بذات سجدہ کو چاہتا ہے. جب یہ اعلیٰ ترین اظہار ہو اللہ تعالیٰ کی فضیلت بیان کرنے کا, اس کی پاکیزگی بیان کرنے کا اور بڑائی بیان کرنے کا, تو یہ پھر اس چیز کو چاہتی ہے کہ سجدہ کیا جائے, اللہ تعالیٰ کے حضور بالکل جھک جایا جائے. اس لیے اس کے ساتھ حالی تصویر سجدے میں گرنا ہے. اب ظاہری تصویر اس کی یہ ہوگی حالت کہ سجدے میں گر جائے انسان. اس اقرار کے مناسب حال حیات فی الفور اختیار کر لی, یعنی جب اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی اور اس کا اعلیٰ ہونا اور اس کی سب پر فضیلت کا دل سے اقرار کیا تو ساتھ ہی زمین پر سجدہ ماتھا ٹکا دیا. یہ اس کی اختیار ہے, یہ حالت جو ہے اس کا اظہار ہے. فرمایا کہ اس قال کے ساتھ تین حال جسمانی ہیں. ایک تصویر اس کے آگے پیش کی گئی, ہر ایک قسم کا قیام بھی کیا گیا ہے. زبان جو جسم کا ٹکڑا ہے اس نے بھی کہا اور وہ شامل ہو گئی. تیسری چیز اور ہے, وہ اگر شامل نہ ہو تو نماز نہیں ہوتی. وہ کیا ہے؟ وہ قلب ہے, دل ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ قلب کا قیام ہو, اللہ تعالیٰ اس پر نظر رکھ کر کے دیکھے کہ در حقیقت وہ حمد بھی کرتا ہے اور کھڑا بھی ہے, اور روح بھی کھڑا ہوا حمد کرتا ہے. جسم ہی نہیں بلکہ روح بھی کھڑا ہے, یعنی کہ دل سے کی حالت بھی اللہ تعالیٰ تو دل کی حالت جانتا ہے. اس کو پتہ لگ رہا ہے کہ جسم کے ساتھ روح بھی کھڑی حمد کر رہی ہے یا جھک رہی ہے یا سجدہ کر رہی ہے. اور جب سبحانہ ربی العظیم کہتا ہے تو دیکھے کہ اتنا ہی نہیں کہ صرف عظمت کا اقرار ہی کرے, اقرار ہی کیا ہے, نہیں
بلکہ ساتھ ہی جھکا بھی ہے اور اس کے ساتھ ہی روح بھی جھک گیا ہے. پھر تیسری نظر میں خدا کے حضور سجدہ میں گرا ہے. اس کی علو شان کا ملاحظہ ملا کر اس کے ساتھ ہی دیکھے کہ روح میں الوہیت کے آستانہ پر گری ہوئی ہے, روح بھی گر جائے ساتھ ہی, یعنی کہ دل بھی اسی طرح سجدے میں چلا جائے. غرض یہ حالت جب تک پیدا نہ ہو ہولے اس وقت تک مطمئن نہ ہو, کیونکہ یقیمون الصلاۃ کے معنی یہی ہیں. اگر یہ سوال ہو کہ یہ حالت پیدا کیوں کر ہو, کس طرح پیدا کی جائے, تو اس کا جواب اتنا ہی ہے کہ نماز پر مداومت کی جائے, باقاعدگی اختیار کرو نمازیں پڑھنے میں, اور وساوس اور شبہات سے پریشان نہ ہو. نماز پڑھتے ہوئے وسوسے بھی آتے ہیں, شبہات بھی پیدا ہوتے ہیں, ان سے پریشان نہ ہو بلکہ باقاعدگی سے نمازیں پڑھتے چلے جاؤ. ابتدائی حالت میں شکوک و شبہات سے ایک جنگ ضرور ہوتی ہے. شروع شروع میں یہ شکوک و شبہات ہیں, وسوسے ہیں, ان سے ایک جنگ انسان کی رہتی ہے. شیطان حملے کرتا ہے, شیطان سے جنگ جاری رہتی ہے. اس کا علاج یہی ہے کہ نہ تھکنے والے استقلال اور صبر کے ساتھ کہ نہ تھکنے والے استقلال اور صبر کے ساتھ لگا رہے اور خدا تعالیٰ سے دعائیں مانگتا رہے. آخر وہ حالت پیدا ہو جاتی ہے جس کا فرمایا کہ میں نے ابھی ذکر کیا ہے. بس مستقل مزاجی شرط ہے. اگر انسان میں پیدا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ دوڑ کو پھر اپنے بندے کی طرف آتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ کے فضل بھی نازل ہوتے ہیں. لیکن اس حقیقت کو بہت سے لوگ سمجھتے نہیں, جلد بازی میں خدا تعالیٰ کے در کو چھوڑ دیتے ہیں, یا اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتے, کم اہم سمجھتے ہیں, اور دنیا کی داروں کی طرف پھر دوڑ لگا دیتے ہیں. حضرت اقدس مسیح موعود فرماتے ہیں کہ پھر یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ یہ نماز جو اپنی اصلی معنوں میں نماز ہے, دعا سے حاصل ہوتی ہے. غیر اللہ سے سوال کرنا مومنانہ غیرت کے صریح اور سخت مخالف ہے, کیونکہ یہ مرتبہ دعا کا اللہ ہی کے لیے. عام تو ایک دوسرے سے واسطہ پڑتا رہتا ہے, سوال ہوتے ہیں, لیکن ایسے سوال جن کا تعلق صرف خدا تعالیٰ سے ہے, خدا تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی پہ امید رکھنا کسی سے اور صرف اسی کے کی پر انحصار کرنا, یہ چیز غلط ہے. فرمایا جب تک انسان پورے طور پر خفیف ہو کر اللہ تعالیٰ ہی سے سوال نہ کرے اور اسی سے نہ مانگے, سچ سمجھو کہ حقیقی طور پر وہ مسلمان اور سچا مومن کہلانے کا مستحق نہیں. اسلام کی حقیقت ہی یہ ہے کہ اس کی تمام طاقتیں اندرونی ہوں یا بیرونی, سب کی سب اللہ تعالیٰ ہی کے آستانے پر گری ہوئی ہیں. جس طرح پر ایک بڑا انجن بہت سے کلوں کو چلاتا ہے, بہت سے پرزوں کو چلاتا ہے, بس اسی طور پر جب تک انسان اپنے ہر کام اور ہر حرکت و سکون کو اسی انجن کی طاقت عظمیٰ کے ماتحت نہ کر لوے, وہ کیوں کر اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا قائل ہو سکتا ہے. اور اپنے آپ کو انی وجہ تو وجہ للذی فطر السماوات والارض کہتے وقت واقعی حنیف کہہ سکتا ہے؟ جیسے منہ سے کہتا ہے ویسے ہی ادھر کی طرف متوجہ ہو تو لا ریب وہ مسلم ہے, وہ مومن اور حنیف ہے. جس طرح منہ سے کہا ہے اسی طرف اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ بھی ہو جائے تو وہ مسلمان بھی ہے, وہ مومن بھی ہے, اور حنیف بھی ہے, موحد بھی ہے. لیکن جو شخص اللہ تعالیٰ کے سوا غیر اللہ سے سوال کرتا ہے اور ادھر بھی جھکتا ہے, یعنی ایک طرف اللہ تعالیٰ کی طرف جھک رہا ہے یا اللہ تعالیٰ کے علاوہ اس طرف جھک رہا ہے یا اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی ملا رہا ہے, وہ یاد رکھے کہ بڑا ہی بدقسمت اور محروم ہے کہ اس پر وہ وقت آ جانے والا ہے کہ وہ زبانی اور نمائشی طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف نہ جھک سکے, یعنی پھر اللہ تعالیٰ اسے پرے ہٹ جاتا ہے, وہ ظاہری طور پر بھی نہیں جھکنے والا ہوتا. پھر ایک وقت ایسا آتا ہے. فرمایا کہ ترک نماز کی عادت اور کسل کی ایک وجہ یہ بھی ہے, کیونکہ جب انسان غیر اللہ کی طرف جھکتا ہے تو روح اور دل کی طاقتیں اس درخت کی طرح جس کی شاخیں ابتدان ایک طرف کر دی جائیں اور اس طرف جھک کر پرورش پا لیں, ادھر ہی جھکتا ہے, اور خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک سختی اور تشدد اس کے دل میں پیدا ہو کر اسے منجمد اور پتھر بنا دیتا ہے. پتھر درختوں کی شاخیں اگر ایک طرف باندھ کر دی جائیں تو ادھر ہی چلتی جاتی ہیں.
اس لیے انسان بھی پھر اگر بندوں کی طرف جھکتا ہے تو بندوں کی طرف ہی چلا جاتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. فرمایا کہ جیسے وہ شاخیں جو جھکتی ہیں ایک طرف پھر دوسری طرف مڑ نہیں سکتا, اسی طرح پر دل اور روح دن بدن خدا تعالیٰ سے دور ہوتی جاتی ہے. بس یہ بڑی خطرناک اور دل کو کپا دینے والی بات ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسرے سے سوال کرے. اس لیے نماز کا التزام اور پابندی بڑی ضروری ہے چیز ہے, تاکہ اولاً وہ ایک عادت راسخہ کی طرح قائم ہو اور رجوع اللہ کا خیال ہو, پھر رفتہ رفتہ وقت خود آ جاتا ہے جبکہ انقطاع کلی کی حالت میں انسان ایک نور اور ایک لذت کا وارث ہو جاتا ہے. پہلے تو کوشش کر کے نماز پڑھنی پڑتی ہے, اور آہستہ آہستہ جب عادت پڑ جائے خالص ہو کے جب جھکتا چلا جائے اللہ کی طرف تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا وارث بن جاتا ہے. فرمایا کہ میں اس عمر کو پھر تاکید سے کہتا ہوں, افسوس ہے کہ مجھے وہ لفظ نہیں ملے جن میں غیر اللہ کی طرف رجوع کرنے کی برائیاں بیان کر سکوں. لوگوں کے پاس جا کر منت خوش آمد کرتے ہیں, یہ بات خدا تعالیٰ کی غیرت کو جوش میں لاتی ہے, کیونکہ یہ تو لوگوں کی نماز ہے. بس وہ اس سے ہٹتا اور اس سے دور پھینک دیتا ہے. میں موٹے الفاظ میں اس کو بیان کرتا ہوں, گو یہ امر اس طرح پر نہیں ہے مگر سمجھ میں خوب آ سکتا ہے. یہ باتیں اس طرح تو نہیں لیکن ایک مثال ہے دنیاوی, وہ بیان کرتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ جیسے ایک مرد غیور کی غیرت تقاضا نہیں کرتی کہ وہ اپنی بیوی کو کسی غیر کے ساتھ تعلق پیدا کرتے ہوئے دیکھ سکے, اور جس طرح پھر ایسی حالت میں یہ بھی صورت ہو جاتی ہے کہ اس نابکار عورت کو واجب القتل سمجھتا ہے, بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں. تو فرمایا کہ عبودیت اور دعا خاص اسی ذات کے مد مقابل ہیں, وہ پسند نہیں کرتا. یعنی کہ عبودیت اور دعا صرف اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا کہ کسی اور کو معبود قرار دیا جاوے یا پکارا جاوے. بس خوب یاد رکھو اور پھر یاد رکھو کہ غیر اللہ کی طرف جھکنا خدا سے کاٹنا ہے. نماز اور توحید کچھ ہی کہو, کیونکہ توحید کے عملی اقرار کا نام ہی نماز ہے. اس وقت بے برکت اور بے سود ہوتی ہے جب اس میں نیستی اور تذلل کی حال کی روح اور حنیف دل نہ ہو. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم بہت روئے, بہت نمازیں پڑھیں لیکن کچھ حاصل نہ ہوا. ایسے لوگوں کی بات کی نفی کرتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور رونے دھونے سے کچھ نہیں ملتا. بالکل غلط اور باطل ہے یہ بات. ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی ہستی اور اس کی صفات قدرت و تصرف پر ایمان نہیں رکھتے. اگر ان میں حقیقی ایمان ہوتا تو وہ ایسے کہنے کی ضرورت نہ کرتے. جب کبھی کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے حضور آیا ہے اور اس نے سچی توبہ کے ساتھ رجوع کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ اس پر اپنا فضل کیا ہے. یہ کسی نے بالکل سچ کہا ہے کہ عاشق کے شد کے یار بحالش نظر نہ کرت, اے خواجہ درد نیست وگر نہ طبیب ہست. یعنی وہ عاشق ہی کیا کہ محبوب جس کی طرف نظر ہی نہ کرے. اے صاحب درد ہی نہیں ہے وگر نہ طبیب تو موجود ہے. یہ غلط ہے کہ تمہیں درد ہے. خدا تعالیٰ تو چاہتا ہے کہ تم اس کے حضور پاک دل لے کر آؤ. صرف شرط اتنی ہے کہ اس کے مناسب حال اپنے آپ کو بناؤ. یہ بہت بڑی بات ہے. اس کے مناسب حال اپنے آپ کو بناؤ, جس طرح اس نے کہا ہے اس طرح چلو, اور وہ سچی تبدیلی جو خدا تعالیٰ کے حضور جانے کے قابل بنا دیتی ہے اپنے اندر کر کے دکھاؤ. میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ میں عجیب در عجیب قدرتیں ہیں اور اس میں لا انتہا فضل و برکات ہیں, مگر ان کے دیکھنے اور پانے کے لیے محبت کی آنکھ پیدا کرو, اللہ تعالیٰ سے سچی محبت پیدا کرو. فرمایا کہ اگر سچی محبت ہو تو خدا تعالیٰ بہت دعائیں سنتا ہے اور تائیدیں کرتا ہے. بس اپنی حالت ہمیں ایسی بنانے کی ضرورت ہے کہ خدا تعالیٰ ہماری سنیں. جو اعتراض کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سنتا نہیں, ان میں سے اکثریت تو نمازیں بھی پانچ وقت پوری نہیں پڑھتی. پھر نماز کا خیال اس وقت آتا ہے جب کوئی دنیاوی مشکل ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ضرور سنوں گا لیکن تم میرے حکموں پر چلو. اب ہر ایک اپنے جائزے لے لے کہ کیا وہ خدا تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرتا ہے.
اگر اللہ تعالیٰ پر شکوہ ہے تو پہلے اس بات کا جواب دے کہ کتنے ہیں. جو حضرت مسلم صاحب نے ایک جگہ لکھا ہے کہ اللہ قرآن کریم میں 700 حکم ہیں کہ ان 700 حکموں پر عمل کرتے ہیں. اگر صرف یہی مقابلہ کرنا ہے تو پھر وہاں بھی مقابلہ آ گیا. یہ تو خدا تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس کے باوجود اپنے بندوں پر رحم کرتے ہوئے ان سے صرف نظر کرتا ہے, ان کی بہت ساری باتوں سے ان کی بعض دعاؤں کو سن بھی لیتا ہے. کئی لوگ ہیں جو شاید نمازیں باقاعدہ بھی نہیں پڑھنے والے لیکن ان کی دعائیں بات سنی گئیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ تو دعاؤں کے بغیر ہی اپنی دوسری صفات کے تحت ان کی ضروریات پوری کر دیتا ہے. بس شکوہ کرنے کا تو کوئی مقام ہی نہیں ہے. بس ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کے مطابق اپنی عبادتوں اور نمازوں اور دوسرے فرائض کو ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. حضرت وسیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب تک انسان کامل طور پر توحید پر کاربند نہیں ہوتا اس میں اسلام کی محبت اور عظمت قائم نہیں ہوتی. نماز فرمایا کہ نماز کی لذت اور سرور اسے حاصل نہیں ہو سکتا. مدار اسی پر ہے کہ جب تک برے ارادے سے ناپاک مدار اسی پر ہے کہ جب تک برے ارادے ناپاک اور گندے منصوبے بھسم نہ ہوں, انانیت اور دشمنی دور ہو کر نیستی اور فروتنی نہ آئے, خدا کا سچا بندہ نہیں کہلا سکتا. فرمایا کہ عبودیت کاملہ کے سکھانے کے لیے بہترین معلم اور افضل ترین ذریعہ نماز ہے. اگر صحیح کامل عبودیت حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے بہترین سکھانے والی چیز جو ہے, معلم جو ہے, وہ نماز ہے. آپ نے فرمایا کہ میں پھر تمہیں بتلاتا ہوں کہ اگر خدا تعالیٰ سے سچا تعلق حقیقی ارتباط قائم کرنا چاہتے ہو تو نماز پر کاربند ہو جاؤ, اور ایسے کاربند بنو کہ تمہارا جسم, نہ تمہاری زبان بلکہ تمہاری روح کے ارادے اور جذبے سب کے سب ہمتن نماز ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی نمازوں کی اس طرح حفاظت کرنے والے ہوں کہ ہماری روح اور ہمارے جذبے نماز کا حق ادا کرنے والے بن جائیں. نماز کے بعد میں ایک جنازہ گاہ بھی پڑھاؤں گا جو محترمہ اصغری بیگم صاحبہ اہلیہ شیخ رحمۃ اللہ صاحب مرحوم سابق امیر جماعت کراچی کا ہے. 27 مارچ کو امریکہ میں اختصر رحلت کے بعد 90 سال کی عمر میں ان کی وفات ہو گئی. انا اللہ و انا الیہ راجعون. 1943 میں ان کی نکاح ہوا تھا شیخ رحمۃ اللہ صاحب کے ساتھ اپنے خاوند سے پہلے. 1944 میں لاہور میں انہوں نے امدد قبول کی حضرت مسلم عہد اجلان ہو کے ہاتھ پر, اور تمام عمر خلافت کے ساتھ اپنے حد بیت کو بڑے صدق و صفا سے نبھایا. اولاد کو بھی ہمیشہ خلافت سے وابستہ رکھنے کی تلقین فرماتی رہیں. خلافت کا انتہائی احترام کرنے والی تھیں. جب سے MTA شروع ہوا اس کو دیکھنا آپ کا محبوب ترین مشغلہ تھا. مرحومہ موسیہ تھیں, نہایت صابرہ و شاکرہ, دعا کو تجدد گزار اور پابند سوم و صلات تھیں. تلاوت قرآن کریم اور باقاعدگی سے کرتیں. اپنے خاوند کے ساتھ جب خاوند کو جو خدمت کا موقع ملا کراچی میں, ان کے ساتھ شانہ بشانہ آپ بھی جماعت خدمت کرتی رہیں. مہمان نوازی آپ کا نمایاں وصف تھا. جب شیخ صاحب میری جماعت کراچی تھے تو ان کی بہت مصروفیات تھیں, اس میں مہمانداری بھی اس وقت زمانے میں بڑی ہوتی تھی. اس کی ذمہ داری بھی آپ نے خوب نبھائی. حضرت مسلم آؤد, حضرت مسیح ثالث, حضرت ونسی رابے کی میزبانی کا ان کو شرف حاصل ہوا. مالی قربانی میں بھی بہت بڑی ہوئی تھیں. 1950 میں ایک وقت جماعت پر مالی تنگی کا آیا تو اس وقت حضرت مسلم آؤد نے خصوصی تحریک کی تھی جس میں شیخ صاحب ان کے خاوند نے اپنی آمد کا بڑا حصہ جماعت کے لیے قربان کرتے رہے, اور یہ بھی ان کے ساتھ باقاعدہ تھیں قربانی میں.
نہایت سادہ زندگی گزارنے والی تکلفات سے پاک خاتون تھیں کہ بیٹے بچے لکھتے ہیں بیٹے ان کے کہ اکثر خلیفۃ المسیح کی خدمت میں دعا کا خط لکھنے کی بچوں کو تلقین کرتی رہتی تھیں. آپ نے پیچھے پانچ بیٹے اور دو بیٹیاں اور 43 نواسے نواسیاں پوتے پوتیاں چھوڑے ہیں. آپ کے ایک بیٹے مکرم ڈاکٹر نسیم رحمۃ اللہ صاحب نائب امیر جماعت امریکہ ہیں اور جو ویب سائٹ ہے ہماری alislam.org اس کے انچارج بھی ہیں. اسی طرح آپ کے داماد رحمانی صاحب یہاں رہتے تھے, اس سے رہتے ہیں, ان کی سیکرٹری وسیعت بھی رہے ہیں بڑا لمبا عرصہ. ان کی بیگم جمیلہ رحمانی بھی اپنے حلقے کی سیکرٹری مال اور دوسرے خدمات رہی ہیں, خدمت کرتی رہی ہیں یا کر رہی ہیں. ایک بیٹے ان کے فروۃ اللہ شیخ صاحب نائب امیر فیصل آباد شہر پاکستان میں ہیں. اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے اور ان کی اولاد اور نسلوں کو بھی جماعت اور خلافت سے وابستہ رکھے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ